سلام آپا، خیریت؟ پہچانے کیا؟ بہرام بھائی، ایک جمعہ نکل گیا، پانچ جمعہ باقی ہے، اس لیے یاد دلانے آیا. وہ کیا جیسے سے عمر بڑھتی ہے نا، یاداشت کم ہوتی چلی جاتی ہے. ایک ہو کا بولے تو ایک کرو. ویسے میں نے سوچا، لگتا ہے غلط وقت پہ کھانچا مار دیا. بعد میں آ جاؤں گا.